السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں آپ تمام حضرات خیریت سے اور خوش ہوں گے۔ آج کا جو موضوع ہے وہ ہے ہاف ہاف۔ ہاف ہاف کا کیا سین ہے وہ میں بتاؤں گا آپ کو۔ میں کھانا کھانے آیا ہوں بیسکلی، اور میرا ہاف پیٹ بھرا ہوا ہے، ہاف خالی ہے، اور میرے ساتھ میرے ایک دوست ہیں ان کا فل خالی ہے، لیکن انہیں بھی ہاف کھلانا ہے کھانا میں نے۔ اور میرے دوست جو ہیں وہ بہت دنوں سے غائب تھے، اور ان کا مجھے بہت انتظار تھا کہ کب یہ جو ہے میری ویڈیو میں آئیں گے اور مستقل آنا شروع کریں گے۔ اتنی نزاکت مت دکھائیں، آپ اتنی نزاکت مت دکھائیں۔ یہ میرے بہت ہی اچھے دوست ہیں، بلال بھائی میرے ساتھی ہیں اور میرے پڑوسی بھی ہیں۔ تو یہ بلال بھائی ہیں، اور اتنی جلدی بھی کیا ہے، تھوڑا بیٹھ کے بات کر لیتے ہیں۔ چلیں پھر بیٹھ کے بات کرتے ہیں۔ اس بیٹھنے کے چکر میں کوئی آدھا گھنٹہ گزر چکا ہے ہمارا کہ ہم اسٹارٹ لیں، ویڈیو کا اسٹارٹ لیں، لیکن ایک ہمارے جاننے والے آ گئے تھے اور میرے سوٹ کی تعریف کر دی، یہ اس کی تصویریں لیں انہوں نے کچھ۔ بیسکلی تو وہ خوشبوئیں وغیرہ بیچتے ہیں اور کیمرے پہ نہیں آنا چاہ رہے تھے، تو مجھے اس وقت جو ہے نا پورا خوشبوؤں کے اندر انہوں نے معطر کر دیا ہے، اور ٹائم جو ہے وہ کافی ہوتا جا رہا ہے۔ ہمارا آرڈر رہتا ہے دینا ہے ابھی، اور ہاف ہاف کا جو سین ہے وہ یہ ہے کہ آج ہاف دعوت میری بلال بھائی کی طرف ہے اور بلال بھائی کی ہاف دعوت میری طرف ہے، یعنی کہ ہم جو آرڈر دیں گے اس کے پیمنٹ جو ہے وہ آدھی آدھی کریں گے۔ تو ہاف ہاف کا یہ سین ہے، ہم نے چیز پراٹھے کا آرڈر دینا ہے اور پھر دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرح سے بنتا ہے۔ کچھ کلپس آپ کی نظر پیش کرتا ہوں۔ لک جو ہے نا وہ ویسے ہی بہت خوبصورت ہے، اور ہیوی بھی بہت ہے، اور کھانے کے بعد پتہ چلے گا کہ اس کا ٹیسٹ کیسا ہے۔ یہ پیزے کی طرح کٹا ہوا، دیکھیں، کھا کے ٹرائی کرتے ہیں پھر بتاتے ہیں۔ چکن چیز پراٹھا ہمارا بہترین رہا، 90 روپیز میرے حصے میں آئے، 90 روپیز بلال بھائی کے حصے میں آئے۔ پراٹھا کیسا تھا اس کے بارے میں تفصیلات جانیں گے بلال بھائی سے، بلال بھائی کے گھر پہ، اور وہاں جا کے ہم قہوہ پئیں گے۔ تو بلال بھائی، آپ کو پراٹھا کیسا لگا تھا؟ بہت ہی لذیذ پراٹھا تھا، کافی ٹائم بعد کچھ اچھی چیز کھانے کو ملی، نئی چیز۔ بس اور کچھ؟ کیوا بھی کم نہیں، کیوا بھی اچھا ہے، اور وہاں کی ریکمینڈ کریں گے آپ لوگوں کو کہ وہاں پر جائیں؟ ہاں جی بالکل جائیں، جسے نئی چیز کھانی ہو وہ تو ضرور جائیں۔ پتہ بھی بتا دیں کہاں پر؟ یہ ہے لطیف آباد 8 نمبر۔ انہیں پتہ صحیح نہیں پتہ، پتہ صحیح نہیں پتہ، واٹ از دس؟ وہاں کا جو صحیح ایڈریس ہے وہ 8 نمبر کا روڈ تو پڑتا ہے لطیف آباد کا، لیکن 6 نمبر والا روڈ جو ہے جہاں پر الپینو ہے اس کے سامنے چائے تھالی کے نام سے، یہ کافی مشہور ہے یہ نا ریسٹورنٹ، تو یہاں پہ جائیں ضرور وزٹ کریں، یہاں کا بہت اچھا یہ اپنا میٹیریل بیچ رہے ہیں، اور پراٹھا واقعی بہت زبردست تھا۔ تو ہاف پیمنٹ جو ہے وہ میری جانب تھی جس کا بلال بھائی نے کر دیا ہے اکرام۔ اکرام کہتے ہیں دعوت کو، تو بلال بھائی نے کہا ہے کہ جاؤ، میں نے جو ہے وہ میں نے ہاف پیمنٹ معاف کر دی، لیکن بلال بھائی معاف کر دیں گے آپ نے مجھے؟ آپ کو
नहीं बिल्कुल नहीं। मैं मजाक कर रहा हूँ, बिलाल भाई की हाफ पेमेंट मेरी तरफ है, मुझे देनी है और मैं अभी दूंगा। कितने रुपए देने मैंने आपको? 90 मैंने इनको नब्बे 90 90 रुपीज़ देने हैं और मैं इन्हें दूंगा 100 रुपीज़। बिलाल भाई आपके 90 रुपीज़ और 10 रुपये आपकी टिप। उल्टा नोट दिखा रहे हैं आप, 10 रुपये आपकी टिप है, सबको संभाल के रखें, एंजॉय करें। 10 रुपये में आप जो खरीदना चाहें आप खरीद सकते हैं, ये मेरी तरफ से आपको तोहफा है 10 रुपये का, जाके अपनी ज़िंदगी जिए बस आप। तो बस इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगा, मेरा कावा ज़्यादा ठंडा ना हो जाए, उसको भी पीकर ख़त्म करना है। अपना ख्याल रखिएगा और अगर दुआओं में हम दोनों भाई याद आ जाएं तो ज़रूर याद कर लीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। हैदराबाद में सीवीओ नाजरीन पेशे खिदमत है।